عوام کی سہولت کے پیش نظر پنجاب ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے پیر سے جمعہ مبارک صبح 7:30 سے رات 9 بجے تک ہر 10 منٹ کے وقفے سے صدتا فیض احمد فیض ایکسپریس بس سروس کا آغاز کیا ہے جو رحمان آباد اور فیض آباد پر بھی اسٹاپ کرے گی۔